बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर शैला रज़ा चन्ना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जिस टॉपिक पे मैंने सोचा कि बात की जाए या मालूमात दी जाए वो है पेनलेस डिलीवरी, दैट इज़ दर्द के बगैर ज़चगी। तो अभी कुछ दिन पहले भी मैं फेसबुक पे ग्रुप में देख रही थी कि हमारी कुछ ख़वातीन थी, तो वो इन्फॉर्मेशन लेना चाह रही थी कि हैदराबाद में किसी हॉस्पिटल में पेनलेस डिलीवरी अवेलेबल है या नहीं है। तो मैंने कहा उसके बारे में उनको इन्फॉर्मेशन भी दी जाए और बात भी की जाए। अ, अ, आजकल सिजेरियन सेक्शन और मैटरनल रिक्वेस्ट, ये यानी कि ख़ातून या फैमिली इसके लिए रिक्वेस्ट करती है कि आई मीन डिलीवरी ऑपरेशन के ज़रिए की जाए। तो उसमें सबसे बड़ा जो रीज़न होता है वो ये है कि हमारी ख़वातीन डिलीवरी के दौरान जो लेबर पेन्स हैं उनकी इंटेंसिटी से बहुत डरती हैं और इसी वजह से रिक्वेस्ट करती हैं। तो मेरे पास जो पेशेंट्स आते हैं हम उनको ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। बहुत देखिए हर किसी का पेन थ्रेशोल्ड अलग है और ये एक नॉर्मल फिजियोलॉजिकल प्रोसीजर है जो कि शुरू से ही कुदरत की तरफ से चला आ रहा है और औरतें इस अमल से गुज़रती भी हैं और बच्चे पैदा करती हैं। लेकिन हमारी अपनी प्रैक्टिस में सब ख़वातीन का पेन थ्रेशोल्ड ऐसा नहीं है। मैं अपनी प्रैक्टिस को देखूँ तो मेरे पास कुछ प्राइमीज़ जो पहली दफ़ा डिलीवरी के अमल से गुज़र रही होती हैं वो बहुत बहादुर निकलती हैं और बग़ैर कुछ तंग किए आराम से डिलीवरी करवाती हैं। और अगर देखा जाए तो कुछ खातून ऐसी होती हैं जिनका दूसरा तीसरा बच्चा होता है लेकिन बहुत गुराम होता है लेबरों में। तो इसी चीज़ को कंसीडर करते हुए क्योंकि ये चीज़ हैदराबाद में डेफिशिएंट भी थी, हमने पेनलेस डिलीवरी इंट्रोड्यूस करवाई अपने हॉस्पिटल में और उसी के सिलसिले में मैंने कहा कि आज इन्फॉर्मेशन दी जाए कि ये किस तरह होती है। पेन को रिलीव करने के बहुत सारे मेथड्स हैं और अगर बात की जाए कुछ नेचुरल मेथड्स की तो सबसे इम्पॉर्टेंट है सपोर्ट होना। अगर फैमिली की पार्टनर की सपोर्ट है लेबर के प्रोसेस से तो खातून बहुत बहादुरी के साथ इस अमल से गुज़र जाती हैं। और इसके साथ साथ कुछ और टेक्निक्स हैं जैसे कि मसाज करना। यूजुअली फैमिली में कोई बंदा होता है या हमारी नर्स जब पेन्स हो रहे होते हैं तो बैक मसाज किया जाता है, उससे थोड़ा सपोर्ट मिलता है। या कहा जाता है कि आप अगर उस वक़्त गरम मशरूब लें या शॉवर हॉट वाटर शॉवर या हॉट वाटर बॉटल का इस्तेमाल करें तो कदरे बेहतर आप महसूस करते हैं। जहाँ तक बात है दवाइयों की, ड्रग्स की, तो देखिए जो पहले ज़माने में यूज़ होता था एंटोनॉक्स गैस यूज़ होता था और पैथिडिन इंजेक्शन यूज़ होता था, तो वो अब यहाँ फ्रीली भी अवेलेबल नहीं है और इसीलिए वो मेरे पास वो ऑप्शंस भी नहीं हैं। सिंपल हम अर्ली पेन में पैरासिटामॉल है जो कि सेफ़ है। पैरासिटामॉल इन्फ्यूज़न दिया जा सकता है अर्ली लेबर में और जब थोड़ी पेन की शिद्दत बढ़े तो उसी तरह ट्रिमेडोल इंजेक्शन है जो कि आईवी दिया जाता है या गोश्त में लगाया जाता है, वो भी कुछ ना कुछ सपोर्ट प्रोवाइड करता है। इम्पॉर्टेंट ये बात समझने की है कि पेन की इंटेंसिटी जो है ना वो थ्रू आउट नहीं होती। शुरू में जैसे पेन शुरू होते हैं वो कुछ बर्दाश्त की हद तक होते हैं, फिर एक मीडियम लेवल के पेन आते हैं और आखिर में ज़्यादा इंटेंसिटी वाले पेन्स हैं। अब जो मेथड इंट्रोड्यूस हुआ है उसको कहा जाता है एपिड्यूरल एनेस्थीसिया, जो कि मशहूर है, जो ज़्यादा मशहूर हुआ है पेनलेस डिलीवरी के नाम से। तो ये एपिड्यूरल होता क्या है? बेसिकली इस प्रोसीजर में क्या होता है, इस प्रोसीजर में खातून जब एक्टिव लेबर में एंटर होती है तो कमर के हिस्से पे एक नीडल से पहले हिस्से को सुन किया जाता है और उसके बाद एक मखसूस जगह पे एक नीडल डाली जाती है जिसके ज़रिए एक बारीक सा कैथेटर अंदर इंट्रोड्यूस किया जाता है और कैथेटर वो फिक्स किया जाता है। और ये सब कौन करता है? इस सब में हमें जो मदद प्रोवाइड करते हैं वो हमारे ऑब्स्टेटिक एनेस्थेटिस्ट प्रोवाइड करते हैं जो कि बहुत एक्सपीरियंस्ड भी हैं और ज़ाहिर है
اس اتنے لیبر کا کوئی ٹائم نہیں ہے، کبھی دن میں کبھی آدھی رات میں، تو وہ اپنی سروسز دینے کے لیے موجود ہوتے ہیں. تو امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہ ہاسپٹل چنا جائے جہاں پہ آپ کو اینستھیٹس سروسز پرووائڈ کر سکیں. تو الحمدللہ ہماری ٹیم میں ایسے ہیں، ہماری ٹیم ایسے اینستھیٹسٹ ہیں جو ہمیں اس میں سپورٹ کرتے ہیں. تو بات ہو رہی تھی ایپیڈورل کیتھیٹر کی. تو یہ اینستھیٹس انٹروڈیوس کرتے ہیں اور اس کے ذریعے ایک ڈرگ دی جاتی ہے، ایک خاص ڈوز میں دی جاتی ہے، اور اس کے بعد وقتاً فوقتاً 30 منٹس ہم ٹائم پیریڈ رکھتے ہیں، جس سے ہم معمولی مقدار دوا کی ٹاپ اپ کرتے رہتے ہیں. ٹاپ اپ جو ہے وہ ہماری ایکسپیرینس نرس ہوتی ہے، وہ یہ چیزیں مینیج کرتی ہے. کیتھیٹر جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب انٹروڈیوس کرتے ہیں. اور اس سارے پروسیجر میں ظاہر ہے اس چیز کا خاص خیال رکھا جاتا ہے کہ ایسیپٹک ٹیکنیکس یوز کی جائیں. اب ایپیڈورل کے ساتھ کچھ چیزیں ہمیں دیکھنی ہوتی ہیں. نمبر 1، کنٹینیوس بیبی کی مانیٹرنگ، فیٹل ہارٹ ریٹ ٹریسنگ. تو اس کے لیے ظاہر ہے ہمیں CTG لگانی پڑتی ہے، جس سے ہم بیبی کی ہارٹ ریٹ مستقل ڈلیوری کے دوران مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں جب تک ڈلیوری ہو نہیں جاتی. سیکنڈ، ایک آئی وی کینولا اور ڈرپ اٹیچ ہوتی ہے، کیونکہ کبھی کبھی اس ڈرگ سے آپ کا بلڈ پریشر لو ہوتا ہے، تو اسی لیے ضروری ہے کہ یہ آپ کو آئی وی فلوئڈس ایک کانسٹنٹ مقدار میں ملتے رہیں. تھرڈ، ظاہر ہے اس میں کیا ہوتا ہے، پاؤں میں بھاری پن محسوس ہوتا ہے، ہیوینس ہوتی ہے، تو آپ کی موبلٹی جو ہے تھوڑا افیکٹ ہوتی ہے. اس کی وجہ سے کیتھیٹر ڈال دیا جاتا ہے تاکہ مثانہ بھرے نہیں اور یورین جو ہے وہ کیتھیٹر کے ذریعے بیگ میں جمع ہوتا رہے. اور چوتھی چیز ہے مانیٹر، جس پہ آپ کا بلڈ پریشر، پلس اور آپ کی آکسیجن سیچوریشن یہ سب مانیٹر کی جاتی ہے. تو جب ایک ایپیڈورل سیٹ اپ دیا جاتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ اسپتال میں اس مانیٹرنگ کا انتظام ہونا چاہیے، اور اس کے لیے ایکسپیرینس اسٹاف بھی ہونا چاہیے. اب بہت پیشنٹس ہم سوال کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ نقصان کیا ہیں، ڈرا بیکس کیا ہیں. دیکھیں، چھوٹے موٹے سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں، جیسے کہ آپ کو تھوڑا ہیوینس اور پریشر محسوس ہونا. اب اگر خاتون یہ سمجھے کہ پین مکمل ختم ہو جائے تو ایسا مائٹ بھی پاسبل نہیں ہو. تھوڑی بہت ہیوینس، تھوڑا بہت پریشر یہ فیل ہوتا ہے، اور یہ ہونا بھی چاہیے، کیونکہ جب آپ بالکل آخری مراحل میں داخل ہو رہے ہوتے ہیں تو یہ پریشر محسوس کرنا ضروری ہے تاکہ آپ پش کر سکیں اور بیبی باہر آئے، ڈلیور ہو. کبھی کبھی یہ پشنگ کی صلاحیت اس ایپیڈورل کی وجہ سے ویک ہو جاتی ہے، اور اس صورت میں ڈاکٹر جو ہیں وہ انسٹرومنٹ لگاتے ہیں، زیادہ تر ویکیوم یا فورسیپ جو جس پہ کانفیڈنٹ ہو وہ لگایا جاتا ہے. تو انسٹرومنٹل ڈلیوری اس اینستھیزیا کے ساتھ تھوڑی اس کا رسک تھوڑا زیادہ ہے. اگر آپ خود سے پش نہیں کر پا رہے تو یہ اس کے لیے تھوڑا ڈلیوری کا جو دورانیہ ہے اس میں تقریباً 30 منٹ سے لے کر 1 گھنٹے کی تاخیر ہوتی ہے، اور یہ بالکل ایکسیپٹیبل ہے کیونکہ آپ پین فری ہیں، آپ کو پین نہیں ہے، اور بیبی کا ہارٹ ریٹ مستقل CTG پہ مانیٹر کیا جا رہا ہے. تو جب سارے حالات اچھے ہیں تو اس 1 گھنٹے کی تاخیر میں کوئی پرابلم نہیں ہے. اس لیے ڈاکٹر ویٹ کرتے ہیں کہ بیبی خود ہی نیچے پیرینیم تک آ جائے، اور اس کے بعد آپ کو ڈاکٹر مڈ وائف گائیڈ کرتی ہے کہ آپ پش کریں اور بیبی آؤٹ ہو. تو ایک اور جو مطلب انسٹرومنٹل ڈلیوری اور معمولی پریشر کے ساتھ آپ کو لیگس تھوڑی ہیوی فیل ہوتی ہیں، اور ڈلیوری کے بعد 1-2 دن تک معمولی آپ کو بیک ایک رہ سکتا ہے. بہت کم 200 میں آپ 100 میں سمجھ لیں ایک کو ہیڈ ایک ہوتا ہے، وہ مینیجبل ہے. تو یہ مطلب یہ کمپلیکیشن 100 میں سمجھیں ایک کو ہوتی ہے، اور اس کو اینستھیٹس اچھی طرح ڈیل کر لیتے ہیں. تو اسی لیے وہ خواتین جو اس پین کے مرحلے سے ڈرتی ہیں ان کے لیے ایپیڈورل ڈلیوری ایک آپشن ہے، بجائے کہ وہ سیزیرین سیکشن پہ جائیں، وہ ایپیڈورل کے لیے آپٹ کر سکتی ہیں. اور ہمارے ہاسپٹل میں یہ سروس موجود ہے، اور جو اویل کرنا چاہیں وہ اس کو
ڈلیوری سے پہلے بھی بتا سکتے ہیں اور ایٹ دا ٹائم جب وہ لیبر روم میں انٹر ہو رہے ہیں تو بھی وہ ریکویسٹ ڈال سکتے ہیں. تو یہی سب انفارمیشن دینے کے لیے آج کی یہ چھوٹی سی شارٹ ویڈیو بنائی گئی. آپ کے ذہن میں سے لے کر اگر کوئی کویسچنس کوئی کوئریز ہوں تو آپ اس کے ویڈیو کے لنک میں وہ کویسچنس ڈال سکتے ہیں اور میں کوشش کروں گی ان کو وہ ٹائم پہ جواب دے سکوں. شکریہ.